اگر اذان دینے کا ثواب معلوم ہو جائے تو تم تیر اندازی کے ذریعے سے اذان دو، مطلب ایک دوسرے سے مقابلہ کر کے پھر اذان دو، یعنی اس کو ثواب پانے کے لیے، تو ہر آدمی اس ثواب سے محروم رہے. اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو آدمی اذان دیتا ہے کل قیامت کے دن اس کی گردن لمبی ہوگی، جو اذان دینے والا اس کو اللہ تعالیٰ مجھ کمبر کے ٹیلے پہ بیٹھائیں گے، جو ٹیلا ہوتا ہے نا، ٹیلا جو اونچائی پہ سب سے، اس کو اتنا بڑا مقام و مرتبہ ہے. اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مؤذن کو بلائیں گے، اذان دینے والے جو بھی اذان دیتا ہے آؤ، اس کو اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ سے لباس پہنائیں گے، نوازیں گے، انعام دیں گے، بڑی فضیلت ہے اس کو. اور فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آدمی اذان دیتا ہے اس اذان دینے والے کی آواز جہاں تک جاتی ہے اس کے گناہ وہاں تک ہوں، ان تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے. اذان دینے کی اتنی بڑی فضیلت، تو انشاءاللہ اس کی ہم مشق کریں گے. پہلے یہ سورت کی مشق کر لیتے ہیں، ہماری ایک پہلی سورت ہے، اس کو بار بار آپ یوٹیوب پہ چلے جائیں، سورت جو میں نے بتایا ہوں بہت ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں پھر آ جائے گی. سورہ فیل کیسے پڑھیں، یوٹیوب پہ خالی اتنا بولنا ہے، یا سورہ فیل کی تلاوت اس کو بار بار سنیں. تو ایک سورت مشق کریں، کل انشاءاللہ اس کی سنیں گے ترتیب، اور یہ ذہن میں رکھ لیں، اس کو سات حرف کو کر کے پڑھنا ہے، یہ سات حرف آ جائیں گے پھر آگے کی انشاءاللہ